मोहब्बत का इफादा बड़ा अजीब व गरीब देखा हमने हदीस में, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह उस हदीस को है। पहले वो हदीस पढ़ता हूँ, हदीस हदीस इस तरह बान उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्न रजुल अला अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान इस्मुहु अब्दुल्लाह व कान युरक्ब हिमार व कान युहिब्बु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कद जलदहु शराब फउतिय बियौम फअमर बि फजुलिद فقال رجل من القوم اللهم لعنه ما اكثر ما يطبي فقال لا تلعنوه فوالله ما علمت انه يحب الله ورسوله رواه البخاري في كتاب الحدود حضرت امام البخاري رحمه الله البخاري الشريف كتب كتاب الحدود كتب الروايه في كتاب الراوي جیسا کہ معلوم ہوا حضرت عمر بن خطاب ہیں حضرت عمر بن خطاب فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ارے عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صاحب تھے جن کا نام عبداللہ تھا کہا اسم عبداللہ یہ واس عبداللہ ان کا نام عبداللہ تھا وہ کہا رہے ہیں لقب حمار لوگ ان کا لقب ڈنکی رکھے ہوئے تھے ڈونکی گدھا بولتے تھے وہ کہا رہے ہیں لقب حمار پیار سے ان کو گدھا بولتے تھے وہ کیا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر ہنساتے بہت تھے وہ کہا رہے یزحق النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنساتے تھے کوئی لطیفہ وغیرہ وہ گاؤں کے رہنے والے تھے تو گاؤں کے لطیفے وغیرہ آ کر بیان کرتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ لطیفے سنتے گاؤں کے واقعات سنتے اور مسکراتے تھے ان کو شراب کی لگ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ حد لگائی شراب کی کوئی حد مقرر نہیں ہے بس صحابہ کرام کہتے تھے کسی شرابی کو ہم لوگ دیکھتے تو ڈنڈے کمچیاں ڈنڈ اور جو جوتے چپل لے کر کے دوڑتے تھے کوئی حد مقرر نہیں ہے 40 کوڑے یا 80 کوڑے ایسا کچھ نہیں ہے بس کسی شرابی کو دیکھتے تو کوئی جوتا اٹھا لیتا کوئی چپل اٹھا لیتا کوئی لکڑی اٹھا لیتا کوئی ڈنڈا اٹھا لیتا اسے پٹائی تو یہ ایک طریقے کی حد تھی اور کئی بار ان کے اوپر حد لگتی تھی وقار نبی صلی اللہ علیہ وسلم قد جلدہ شراب شراب پینے کے معاملے میں اللہ کے رسول نے کئی بار ان کے اوپر حد لگائی تھی فوتی ابھی یومن ایک دفعہ پھر آئے شراب پی کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا کہ پھوڑے لگا مارو فجولی دا حد لگائی فقال رجل من القوم ایک آدمی نے کہا اللهم لعنه اللہ کی لعنت اس آدمی کے اوپر اللہ تو لعنت ما اکثر مال ہوتا بھی کتنی بار آیا جاتا ہے کتنی مرتبہ اس کی پٹائی ہو رہی ہے بار بار پیتا بار بار لایا جاتا ہے ما اکثر مال ہوتا بھی کتنی مرتبہ اس کو لایا جاتا ہے بار بار پیتا ہے بار بار پٹائی ہوتی ہے اس کی حد جاری کی جاتی ہے اے اللہ اس کو لعنت کر اللہ کے رسول نے فرمایا لا تلعنه اس کو لعنت مت کرو فوالله ما علمت انه يحب الله ورسوله لعنت اس نے کہ اس لیے کہ اللہ اس کے رسول سے محبت اللہ وہ دیکھ رہے ہیں شراب پی رہے ہر لگائی جا رہی ہے کوئی لعنت کر رہا ہے تو اللہ کے رسول منع کر رہے لعنت مت کرو اس لیے کہ اس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہے اس کے دل کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی محبت بھری ہوئی ہے لہذا یہ لعنت کا مستحق نہیں ہے جبکہ شراب پینا کتنا بڑا جرم ہے اللہ کے رسول حد لگاتے تھے لیکن لعنت کرنے سے منع کر دیا گیا کیوں اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اگر محبت نہ کرتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسکرانے کے لیے کچھ لطیفے جو گاؤں سے لاتے تھے بیان کرتے تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائیں آپ کا دل تھوڑا شادمہ ہو جائے خوش ہو جائے تو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلان کرنے سے منع کر دیا یہ ہے محبت کا اتنی بڑی چیز ہے اللہ اور اس کے رسول سے محبت